City Housing is owned by Major Amir Malik. Major Amir Saab is part of Baria family, but obviously he got his own independent project under the name of City Housing. Initially, a few years back, he started. There used to be a project जो कि जेहलम में काला गुजरा एक जगह है, वहाँ पे जीटी रोड के ऊपर था, सेटेलाइट टाउन के नाम से इन्होंने वो प्रोजेक्ट परचेज़ किया था और उसके बाद इन्होंने वहाँ से शुरू किया था. फिर ये गुजरांवाला गए, फिर ये सियालकोट के, उसके बाद फैसलाबाद में 2 फेज़ किए, मुल्तान में 2 फेज़ किए. नाउ दे हैव जस्ट लॉन्च्ड सिटी हाउसिंग खारियाँ. ओवरऑल if you ask my honest opinion, their focus is on small cities, not like मैं पाकिस्तान में जो जिस तरह होता है लाहौर, इस्लामाबाद, रियल स्टेट के बायस पेशावर, कराची या लाहौर, उनको छोड़ के बाकी सिटीज़ के अंदर बड़ी एग्रेसिवली इन्होंने पिछले कुछ साल के अंदर ग्रो किया है. लेकिन इनके कुछ जो चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट हैं जो समझने की ज़रूरत है. ओवरऑल गिव यू एग्जांपल, पाकिस्तान में जो डेवलपर्स के साथ एक बड़ा सीरियस इशू है वो लैंड प्रोक्योरमेंट का है. सिटी हाउसिंग इन दैट सेंस हैज़ बीन ब्लेस्ड और देयर टीम, आई थिंक उनको हमें एक प्रेज़ देना पड़ता है कि दे बीन वेरी गुड एट इट, कि उन्होंने लैंड प्रोक्योरमेंट के अंदर कहीं पे भी पाकिस्तान में देखें कोई भी प्रोजेक्ट हो, डेवलपर हो 7-8 प्रोजेक्ट्स कर ले और उसके बाद भी लैंड के इश्यूज़ मार्केट में ना आए, तो ये बड़ी मार्वलस चीज़ है. जितने भी इनके प्रोजेक्ट हैं सारे जो है वो अप्रूव भी हैं, लेकिन इसके साथ ही साथ जो एक बड़ी आउटस्टैंडिंग चीज़ है वो इनकी डिलीवरी और उनका ट्रैक रिकॉर्ड है. मुझे पिछले दिनों मौका मिला जेलम जाने का सिटी हाउसिंग, एंड ऑनेस्टली स्पीकिंग आई वाज शॉक्ड. मुझे गुजरांवाला देखने का मौका मिला. आई वाज ट्रैवलिंग ऑन जीटी रोड एंड आई वाज शॉक्ड फॉर दैट एज वेल. जेलम के अंदर तकरीबन 2500 प्लस जो फैमिलीज़ हैं वो रह रही हैं इस वक्त जेलम के अंदर, और वहाँ पे जो घर बन रहे हैं वो भी हज़ारों की तादाद में इस वक्त अंडर कंस्ट्रक्शन है. गुजरांवाला के अंदर आई थिंक दैट इज़ फुली सोल्ड और वहाँ पे बिलाशुबा 4-5 हज़ार फैमिलीज़ रह रही हैं. इनकी जो फैसिलिटीज़ हैं वो बड़ी बेहतर हैं, स्टेट ऑफ द आर्ट है. इन्होंने बहुत सारी जो है वो अपने ब्रांड्स डेवलप किए हैं, जिसमें इन्होंने अपने गिव यू एग्जांपल चाइना सिटी रेस्टोरेंट्स के नाम से इन्होंने चाइनीज़ रेस्टोरेंट लेके आते हैं अपने. इसी तरह ये अभी मेरा गुजरांवाला में इन्होंने अपना सिनेमा शुरू किया ओपरा के नाम से. अभी ये उसको शायद जेलम में भी प्रोसेस में. इनके अपने सिटी मेडिकेयर के नाम से जो है वो हॉस्पिटल का सेटअप है. सिटी शॉपिंग के नाम से है. सिटी पार्लर के नाम से इनके बहुत सारे. सो ओवरऑल इनके जो है वो खासी सारी चीज़ें जो एमिनिटीज़ फैसिलिटीज़ हैं इन्होंने इन हाउस पे रखी हुई है, और ये एक बड़ा एडवांटेज होता है. आप जहाँ पे भी शुरू करते हैं, सारी बात है, अगर कोई बंदा घर बनाना चाह रहा होता है उसको फैसिलिटीज़ तो चाहिए होती हैं, और ये आपके लिए बड़ा एडवांटेज हो जाता है कि आप उन्हें प्रोवाइड कर लें. सिटी हाउसिंग जेलम इस वक्त तकरीबन 25 से 30 हज़ार कनाल तक बिलाशुबा जो मेरा ख्याल है चला गया है, और स्टिल ग्रोइंग, इज़ ग्रोन वेरी बिग. लेकिन अगर आप देखें एक और जो चीज़ बहुत बड़ा एडवांटेज इन्होंने लिया है, नॉर्मली जो डेवलपर्स हैं पाकिस्तान में पिछले कुछ अरसे में एक बहुत बड़ा ट्रेंड आना शुरू हो गया है, और मेरा ख्याल है वो ख़ासा डिस्टर्बिंग भी है इन सम केसेस. वो एक्सक्लूडिंग डेवलपमेंट चार्जेस का है. सिटी हाउसिंग की इसके बरक्स ये रवायत रही है कि इन्होंने जो भी प्रोडक्ट देते हैं ये डेवलपमेंट चार्जेस इंक्लूडिंग करते हैं. मिसाल के तौर पे अभी इन्होंने जिस तरह खारियाँ लॉन्च किया, तो अगर वो 5 मरले का प्लॉट वहाँ पे उन्होंने 22,95,000 का लॉन्च किया है, इंस्टॉलमेंट्स पे है, बट उसके अंदर डेवलपमेंट चार्जेस इंक्लूडेड हैं. और मेरा ख्याल है ये बड़ी अच्छी चीज़ है. एज ए ग्रुप इनकी मैनेजमेंट का ये डिसीजन बड़ा क्लियर है कि वी शुड स्टिक टू दैट. और अभी तक इन्होंने अगर 7-8 प्रोजेक्ट्स में ये किया है तो मेरा ख्याल है ये अप्रिशिएबल चीज़ है. लोगों को टेंशन नहीं होती. जो इन्वेस्टर्स हैं, जो एंड यूज़र्स हैं, नॉर्मली पाकिस्तान में ये भी बड़ा स्कैंडलाइज रहा है एट सम टाइम. बाज़ प्रोजेक्ट्स में बड़ा इशू डेवलप हो रहा है कि डेवलपमेंट चार्जेस लोगों ने बहुत ज़्यादा लिए. कनाल के ऊपर जो है मिलियंस में जाते रहे. तो बाज़ एक बंदे का जब बंदा प्लॉट ले रहा होता है और उसने इंस्टॉलमेंट्स पे ले रहा होता है तो डेफिनेटली वो अपनी बजटिंग के साथ चल रहा होता है. तो ये मेरा ख्याल है एक बहुत बड़ा एडवांटेज है. दूसरी चीज़ इनकी जो है वो डिलीवरी बड़ी आउटस्टैंडिंग है. बीच में जब सिटी हाउसिंग की जो हिस्ट्री को अगर देखा जाए तो बीच में एक जगह इनका बड़ा ग्लिच आया था फैसलाबाद के अंदर, जहाँ पे बहुत सारे इश्यूज़ थे, लैंड के इश्यूज़ वहाँ पे इन्होंने फेस किए थे, और लोग बहुत सारे उस टाइम बातें भी कर रहे थे कि ओवर सेलिंग और ये वो दूसरा तीसरा, लेकिन समहाउ दे मैनेज्ड इट.
اور وہاں پر انہوں نے اس کے 2 فیزز کیے وہاں پر اس کو مینیج کر کے, اور اس وقت وہاں پر بھی اگر ہم پرائسز دیکھیں دیٹس انکریڈیبل, اور وہاں پہ بھی جو کیپٹل گروتھ ہے وہ 200-300% پہ چلی گئی, وچ از امیزنگ آئی تھنک فار اینی پروجیکٹ جس کو. اور اس سیٹ بیک کے بعد بھی اس کے بعد انہوں نے ملتان کیا, تو آئی واز شاک ٹو نو کہ 2 سال ہو گئے ملتان کو, اور ابھی کچھ 6 مہینے پہلے انہوں نے اپنا دوسرا فیز وہاں پر لانچ کیا, اور اس کا بھی تقریباً 40% زیادہ ڈیولپمنٹ ورک کر چکے ہیں. لوگوں کی انسٹالمنٹس ابھی شروع ہو رہی ہیں, اور یہ آلریڈی جو ہے وہ 40% پلس ڈیولپمنٹ ورک پہ چلے گئے. ملتان فیز 1 تقریباً انہوں نے پورا ڈیولپ کر لیا ہے, پوزیشنز آفر کر دی ہیں 2 سال کے اندر. دیکھیں 3-4 سال کے پیمنٹ پلان پہ آپ کوئی بھی چیز دے رہے ہو, 2 سال کے اندر آپ پوزیشنز آفر کر رہے ہو, سو اٹ مینس یو ڈوئنگ سم تھنگ رائٹ. اچھا, ایک اور جو چیز سٹی ہاؤسنگ کے حوالے سے بہت ساری انڈر ڈسکشن رہی ہے پاسٹ میں بھی, اور وہ بڑی ڈفرینٹ ہے. دیکھیں سوسائٹی یا ہاؤسنگ پروجیکٹ بنانا از اے کمپلیٹ ڈفرینٹ تھنگ, اس کو ڈیولپ کرنا از اے کمپلیٹ ڈفرینٹ تھنگ, اس کو آباد کرنا ایک از کمپلیٹ ڈفرینٹ سائنس. ان لوگوں کی یہ بڑا ایڈوانٹیج رہا ہے کہ ان کے جتنے پروجیکٹس ہیں وہ اب تک کے سب آباد ہو رہے ہیں, اور خاصے ریپڈلی ہو رہے ہیں, اور یہ میرا خیال ہے ان کو ایک بہت بڑا ایڈوانٹیج آتا ہے اس میں. دے آر ڈوئنگ سم تھنگ رائٹ. میں ڈسکس کر رہا تھا آپ کے ساتھ ایمینٹیز کی, بڑی اچھی ایمینٹیز ہیں, میں نے خود وزٹ بھی کی ہیں, آپ کو بھی ڈیفینیٹلی کرنی چاہیے. اس کے ساتھ ہی ساتھ انہوں نے ابھی سیالکوٹ کے اندر ڈانسنگ فاؤنٹینس لائے, اور میرا خیال ہے وہ ایک بڑی آؤٹ اسٹینڈنگ چیز ہے. ڈانسنگ فاؤنٹینس جو ہے وہ ابھی ہم آپ کو ویڈیو میں بھی دکھائیں گے, بڑی خوبصورت ڈانسنگ فاؤنٹینس ہے, اور ان کے جو شوز ہیں لوگ بڑے دور دور سے اس کا جو ہے وہ ڈانسنگ فاؤنٹین کا شو دیکھنے آتے ہیں. یہ چیز بڑی ایڈوانٹیج ہوتی ہے جب لوگ ایوری ویکینڈ پہ لوگ آ رہے ہوں, 10-20 ہزار بندہ آئے کسی بھی سوسائٹی کے اندر پروجیکٹ کے اندر, اور ان چیزوں کو دیکھیں, تو یہ بڑا ایڈوانٹیج ہوتا ہے. اب ان کے جو پارکس ہیں, زوز ہیں, امیوزمنٹ پارک انہوں نے بنائے ہوئے ہیں, ناٹ آن دیٹ اسکیل بٹ انہوں کے اچھے بڑے سائز کے بنے ہوئے ہیں. آپ جہلم کی اگر مثال دیں تو لاسٹ ایئر اس سال جو عید الفطر تھی اس کے اوپر 3 دن کے اندر 90,000 لوگ جو ہے وہ جہلم کے اندر امیوزمنٹ پارک اور ان زو کو جو ہے وہ انجوائے کرنے آئے ہیں. I'm not saying everybody can afford to buy یا everybody is a buyer, لیکن جب اتنا فٹ فال آ رہا ہوتا ہے تو مارکیٹ کے اندر آپ کے بڑے پازیٹیو ایکشنز جا رہے ہوتے ہیں, مارکیٹ کے اندر بڑی پازیٹیو وائب جا رہی ہوتی ہے. اور سٹی نے ریسنٹلی جو ایک نیا کانسیپٹ شروع کیا پچھلے 3-4 مہینوں کے اندر, which might not be very positive for a person who wants to book on installment, لیکن جو ان کے میچور پروجیکٹس ہیں ان کے اندر انہوں نے ایک نیا ٹرینڈ شروع کیا ہے کہ کیش پہ جو ہے وہ سیلنگ شروع کر دی ہے. اور دیز آل آر پوزیشنیبل پراپرٹیز. دیٹ شوز یو دا کانفیڈینس کہ دیز آر دا پیپل ہو ناٹ اونلی جنہوں نے نہ صرف ڈیولپ کیا ہوا ہے پروجیکٹ, بلکہ اس پروجیکٹ کے اوپر ان کے پاس گراؤنڈ پہ پوزیشنس موجود ہیں, اور یہ دیٹ از اے پازیٹیو سائن. ابھی انہوں نے کھاریا لانچ کیا ہے. کھاریا میں وہاں گولف ریزیڈنسیا کے نام سے آئی بلیو ایک پروجیکٹ تھا, یہ بالکل گرینڈ سٹی کھاریا کے سامنے ہے. تو بہت اچھا پروجیکٹ 10,000 کنال لینڈ, اور وہاں پر ایک بڑا اپروول بھی دکھا تھا, اپروول ایل او پی ان کا اپرووڈ ہے, پلس وہاں پہ ریل کی پٹڑی ہے, اس کے اوپر انہوں نے انٹرچینج بھی یا اس کے نیچے سے انڈر پاس بھی اپروو کروایا ہوا ہے. سو اوور آل اٹ گیوز یو دا فیلنگ کہ دے ڈوئنگ سم تھنگ رائٹ. اور سٹی ہاؤسنگ کے بارے میں جو اس بھائی کا سوال تھا کہ کیسا پروجیکٹ ہے, تو ڈیفینیٹلی دیئر ٹریک ریکارڈ از ویری گڈ. ان کی کیپٹل گروتھ ہر پروجیکٹ کے اندر بہت اچھی رہی ہے. چونکہ انہوں کا جو ماڈل میں جو چیز مجھے فیل ہوئی ہے جتنا بھی دیکھوں, وہ یہ رہی ہے کہ آپ چھوٹے سے شروع کریں اینڈ لیٹ دا پیپل گیٹ بینیفٹ ایز ویل. دیکھیں جب آپ گریڈینس کی طرف جاتے ہیں, یو ڈونٹ وانٹ ٹو شیئر یور منی, یو ڈونٹ وانٹ ٹو شیئر یور ویلتھ, وہاں سے جو ہے وہ کسی بھی پروجیکٹ کے اندر, کسی بھی بزنس کے اندر پرابلم شروع ہوتے ہیں. لیکن ان کی جو ٹیم ہے اس کا یہ مینجمنٹ ہے, اس کا یہ بڑا آؤٹ اسٹینڈنگ ڈیسیژن ہے کہ ریزنیبلی پرائز رکھیں, لینڈ کی پروکیورمنٹ اچھی رکھیں, اور اس کو ٹائم سے پہلے ڈلیور کریں. اور ان کا ٹریک ریکارڈ, کوئی بندہ 1-2 پروجیکٹ پہلے ڈلیور کرے ٹائم سے پہلے تو یو فیل لائک کہ دے آر ڈوئنگ, کہ اس کے بعد شاید پرابلم ہو. بٹ اتنے زیادہ پروجیکٹس کہ آپ جہلم آپ نے ڈیولپ کیا, ڈلیور کیا وقت, اور آؤٹ اسٹینڈنگ ڈیولپمنٹ کی آپ نے, گجرانوالا کیا, سیالکوٹ کیا, فیصل آباد میں آپ نے 2 پروجیکٹس ڈلیور کیے, پھر ملتان میں 2 پروجیکٹس, اور اب آپ کا 8واں پروجیکٹ جو ہے وہ کھاریاں آ رہا ہے. سو یہ کوئی ایک آدھے پروجیکٹ والی بات نہیں ہے. میرا خیال ہے سٹی از اے ویری گڈ گروپ,
میجر عامر صاحب, زریز ملک صاحب, ان کی جتنی باقی ٹیم ہے, سیلز کی ٹیم ہے, ان کی ڈیولپمنٹ کی ٹیم ہے, ان کی لینڈ کی ٹیم ہے, آئی تھنک ان سب کی جو ہے وہ ڈلیوری اور ٹریک ریکارڈ بہت آؤٹ اسٹینڈنگ ہے. لیکن اب جو کرنٹلی انہوں نے جو دوسرا شروع کیا ہے کہ جو تھوڑے میچور پروجیکٹس ہیں اس کے اندر جو کیش پہ پرچیزنگ انہوں نے سیلنگ شروع کی ہے, دیٹ از سم تھنگ آئی تھنک دیٹ از ڈسکسیبل. لیکن بہت ساری ایسی اپرچونیٹیز ابھی بھی موجود ہیں, جس طرح کھاریاں کے اندر ابھی ان کی اپرچونیٹی آئی ہے. تو سٹی ہاؤسنگ از اے گڈ پروجیکٹ اوور آل, اینڈ آئی گا فیلنگ کہ دے گا ویری برائٹ فیوچر. مزید اگر آپ نے کوئی ڈسکشن کرنی ہو, اس کے اوپر گپ شپ کرنی ہو, تو فیل فری ٹو یو کین کال اس, ڈسکس. نمبرز ہمارے موجود ہیں, لیٹس ہیو اے چیٹ. اور میرا خیال ہے کہ دس از ون آف دا پروجیکٹس ان پاکستان دیٹس ڈیفینیٹلی ورتھ ٹرائنگ. اور دا وے دے ہیو گرومڈ ان لاسٹ 5-6-7 ایئرس, ان کی جو گروتھ ہوئی ہے دیٹ از امیزنگ. اور اگر وہ اسی ٹریک ریکارڈ کے ساتھ ڈیولپ کرتے رہے, so I can see a very, very bright future for sitting housing in next decade. And definitely they are still, don't take me wrong, they are still one of the largest developers in Pakistan, but I think they will be one of the developers in Pakistan. I haven't got any doubt about it. And they are one of the cleanest developer in Pakistan. They are one of the people in Pakistan which we all should definitely follow as a developer. Thank you very much. Thanks for your question and thanks for your time. If you got any other question, if you want to know about any other project, feel free to contact us. ابھی اس کے اوپر کوشش کریں گے کہ سٹی ہاؤسنگ کے پروجیکٹ وائز بھی اگر کر سکے تو ہمیں ڈیفینیٹلی کرنا چاہیے. انشاء اللہ we'll have a chat soon. Thank you very much guys and Allah Hafiz.